बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। और आज हमें ज्वाइन किया है कनाडा से इम्तियाज़ गुल साहब ने, हु इज़ ऑन वेकेशंस राइट नाउ। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाँ हाल है जनाब, ठीक हैं? सर, गॉड इज़ वेरी काइंड। हमारे काम में वेकेशन नहीं होती, पहली तो बात, ये जुमला ही गलत है। इतनी हैपनिंग है पाकिस्तान के अंदर, और इस हैपनिंग का जो असर है सर, अब पाकिस्तान के ऊपर भी पड़ना शुरू हो गया है। 77 ईयर्स की हिस्ट्री के अंदर दिस इज द फर्स्ट टाइम कि किसी लेफ्टिनेंट जनरल डीजी आईएसआई का इस तरह से सर कोर्ट मार्शल हुआ। और अब ये सिलसिला, अच्छा, जो वहां पर हुआ और दो प्रेस रिलीजेस आ गई, ये तो सर एक चीज समझ में आती है कि कुछ काम गलत हो रहा था और उन्होंने अपने हल्फ की खिलाफ वर्जी की, एंड वट एवर वी हैव बीन टोल्ड थ्रू द प्रेस रिलीजेस, बिल्कुल ठीक है। लेकिन सर उसके साथ एक जो दूसरा तूफान खड़ा कर दिया है बहुत सारे नाम निहाद एंकर्स ने, मैं इसलिए कहता हूं। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि इनकी गुफ्तगू जब आप एनालाइज करते हैं ना डिफरेंट चैनल्स के ऊपर मुख्तलिफ लोगों की, तो वो पता ही लगता है कि इनका सबका सोर्स एक ही है। मिसाल के तौर पे आज किसी ने कहा, आई हैव नो हेसिटेशन टेकिंग द नेम मुनीर फारूक, ये कहते जी कि इनके फैज हमीद साहब के नंबर्स चेंज हो रहे थे। कल ये तलत हुसैन साहब ने साफी साहब के प्रोग्राम में बैठ के ये बात की, तो ऐसा लग रहा है कि 9 मई का बयानिया सर ये बन पाएगा और मिलिट्री कोर्ट में खामोशी से केस चला जाएगा, ऐसे भी क्लेम किया जा रहा है। और दिस इज ऑल लाइक अ हॉक्स। इसमें अगर होना होता, लोग ये भी सवाल करते हैं कि 1.25 साल बाद फैज हमीद साहब निकल रहे हैं, 1.25 साल बाद प्रोसिक्यूशन एक बंदे को सजा दिलवाने में कामयाब नहीं हो सकी। जमानतें होंगी, आज भी कुछ लोगों की जमानतें हुई हैं। उसमें देखिए, बड़ी एक अफसोसनाक सूरत हाल है पाकिस्तान के लिए बहैसियत मजमूई। और उसमें मैं समझता हूँ कि चाहे सियासतदान हैं, चाहे सहाफ़ी है, चाहे जर्नैल हैं, सब अपने अपना हिस्सा उसमें डालते चले जा रहे हैं। और उस खराबी की जो रिफ्लेक्शन है वो हमें इक्तसादी सूरत हाल में, बल्कि इक्तसादी बदहाली में और सियासी अदम इस्तेहकाम में नज़र आती है। अब जहाँ तक बात है कि जी फैज़ हमीद साहब बड़ी गड़बड़ कर रहे थे, बड़ी उनकी सरगर्मियाँ मशकूक थीं, तो उसमें वही बात है जैसे आपने भी कहा कि 1.25 साल गुज़र गया, अभी उनको ख़्याल आया। और मैं तो समझता हूँ कि बल्कि इस हवाले से जो बयानिया ये बनाया गया कि जी बड़ा ज़बरदस्त काम हुआ है, पाकिस्तान की तारीख़ में पहली मर्तबा आईएसआई के एक साबिक़ सरबराह को इस तरह कटहरे में ला के खड़ा कर दिया गया है। बड़ी अच्छी बात है। जो भी अपने हल्फ से, आइन से, अपना जो कानूनी उसका जो चार्टर है उससे अगर इन्हिराफ करता है तो यकीनन उसको कटहरे में खड़ा करना चाहिए। लेकिन मैं तो ये सोचते रहता हूँ कि अगर फैज़ हमीद साहब का ताल्लुक पीटीआई के साथ ना बताया जाता, इमरान खान के वो करीब ना होते, तो क्या फिर भी उनके खिलाफ यही इसी की नौयत के मुकदमात बनने थे? तो एक बहुत बड़ा सवालिया निशान जो इस तमाम केस में सामने आया है। क्योंकि अगर फैज़ हमीद के खिलाफ कार्रवाई होगी, तो वो कोई अकेले तो कार्रवाई नहीं कर रहे थे। वो तो जनरल बाजवा के साथ बड़ी उनकी गहरी दोस्ती थी, उनकी डायरेक्ट उनकी कमांड में थे। तो ज़ाहिर है फिर जनरल कमर जावेद बाजवा भी उसकी ज़द में आएँगे। तो इसलिए सवाल बड़ा ये पैदा होता है कि क्या पाकिस्तान की फ़ौज अ, अपने किसी साबिक सरबराह को इस तरह कटहरे में ला के खड़ा करना पसंद करेगी? मैं नहीं समझता कि इतनी आसानी से ये हो पाएगा। जिस तरह जनरल राहिल शरीफ ने जनरल परवेज़ मुशर्रफ को बचाया हर मुमकिन तरीके से, और फिर उनको बाहर ले जाने में सिंध हाई कोर्ट इंस्ट्रूमेंटल हुई थी। सिंध हाई कोर्ट से उनको मुल्क जाने का, मुल्क से बाहर जाने का हुक्मनामा मिला था या इजाज़त मिली थी। तो ये इदारा जो है, इसके अंदर बड़ी तंजीम है, बड़ा डिसिप्लिन है, और ये एक दूसरे को बहुत तहफ़्फ़ुज़ भी फ़राहम करते हैं। तो देखना होगा कि क्या ये सिर्फ़ पीटीआई की वजह से है, या फिर वाक़ईतन जो है चूँकि जनरल फैज़ हमीद ऐसी सरगर्मियों में मुलविस थे कि जो अब इनको ख़्याल आया कि उनके खिलाफ कोर्ट मार्शल होना चाहिए। तो अभी आगे आपने आई थिंक कि आप बहुत सारी ब्रीफिंग्स आर्मी चीफ की भी अटेंड कर चुके हैं। जनरल बाजवा से मुतादिद मुलाकातें आपकी हुई। सर आपको कभी कोई ऐसी स्टेटमेंट या कोई इंप्रेशन मिला जिसमें ये कहा गया हो कि नहीं, फैज हमीद नहीं, बल्कि आई पर्सनली फील, और मेरी जो असेसमेंट है जिन लोगों से मैं भी बात करता हूँ,
کہ ہمیشہ جنرل باجوہ انہیں ایک قابل آفیسر کہتے رہے اور بڑے زبردست آفیسر کے طور پہ انہیں پریزنٹ کیا جاتا رہا فیض حمید صاحب کو؟ دیکھیں عرفان، یہ بڑی سیدھی سی بات ہے. جو آفیسر بھی 3 اسٹار جنرل بن جاتا ہے تو وہ پاکستان آرمی کے قوانین و ضوابط اور جو میرٹ کرائٹیریا ہے اس کے مطابق وہ بہترین افسر ہوتا ہے. یہ جو ہم کئی دفعہ باتیں سنتے ہیں نا کہ جب کسی کو نامزد کیا جاتا ہے کسی اچھے کردار کے لیے، اچھے رول کے لیے، تو یہ کہا جاتا ہے کہ ہی از اے پروفیشنل سولجر، ویری اپ رائٹ پروفیشنل سولجر. تو اس میں تو جو بھی اس چھلنی میں سے گزر کے آتا ہے، جو چھلنی جی ایچ کیو کا بورڈ استعمال کرتا ہے، بریگیڈیئر سے میجر جنرل، میجر جنرل سے 3 اسٹار لیفٹیننٹ جنرل تک، تو وہ چھلنی اس نظام کے مطابق بڑی زبردست ہے. لہٰذا اس میں تو یہ کوئی شک و شبے کی گنجائش نہیں. وہ کہیں یا نہ کہیں جنرل باجوہ یا جنرل عاصم منیر اپنے آفیسرز کے حوالے سے، وہ تمام آرمی چیفز، تمام آئی ایس آئی کے چیفز یہ سب کو بتاتے رہتے ہیں کہ جی ہمارا نظام بڑا زبردست ہے اور اس میں سے پروفیشنلز ہی سامنے آتے ہیں. خود جنرل باجوہ نے ہمیں مارچ 2018 بلکہ جنوری 2019 کی ایک بریفنگ میں یہ کہا کہ میں نے اپنے آفیسر سے کہا ہے کہ میرے بارے میں فکر نہ کریں، میں نے ایکسٹینشن نہیں لینی ہے، اس لیے کہ پاکستان آرمی مجھ سے زیادہ جوان نسبتاً اور زیادہ قابل آفیسر سے بھری پڑی ہے، اور جب میں چلا جاؤں گا تو یہ خلا پورا ہو جائے گا. تو لہٰذا نہ تو میں نے کسی کو ایکسٹینشن دینی ہے، نہ میں خود ایکسٹینشن قبول کروں گا. ساتھ ہی لے لی پھر ایکسٹینشن. لیکن وہ آپ کو پتہ ہے پھر 2019 نومبر میں کیا ہوا، تو وہ سب اب تو وہ یہ کہتے ہیں کہ اس ملک کے اندر سسر، ایک تگڑا سسر ہونا جو ہے نا، جیسا جنرل باجوہ کا سسر تھا، لوگ دعا کر رہے ہیں کہ سب کو ایسا سسر ملے. واٹ یو میک آؤٹ آف اٹ کہ ایک سسر اتنا تگڑا ہو گیا کہ وہ ملک کے فیصلے کر رہا ہے، باؤجی نواز شریف صاحب ان کے پاس جا کر بیٹھتے ہیں. اچھا، آپ نے اگر غور کیا ہو سر. جی جی. اچھا ہوا آپ نے اس طرف یہ توجہ دلائی کہ دیکھیے ایک سابق وزیر اعظم ہے عمران خان ہے، اس کے ساتھ چند لوگوں کی نہیں لگتی، برا لگتا ہے ان کو. اب اس چکر میں کس طرح ایک ایک کر کے وہ باتیں سامنے آ رہی ہیں جس سے خود جنرل ہیڈ کوارٹر کا جو اندرونی نظام ہے وہ ایکسپوز ہو رہا ہے، جو کہ نہیں ہونا چاہیے تھا. کئی باتیں ہوتی ہیں آپ کے اداراتی باتیں ہوتی ہیں، وہ اس کے اندر ہی رہنی چاہیے. لیکن جو ہمیں بتایا گیا اور جو اس وقت ہو رہا ہے، جس طرح خواجہ آصف بار بار ہر دوسرے تیسرے دن کوئی نیا انکشاف لے کے آ جاتے ہیں، تو یہ بہت برا ہوا ہے پاکستان کے لیے، پاکستان کی فوج کے امیج کے لیے. تو میرا خیال ہے ان کو اس حد تک نہیں جانا چاہیے تھا. اور یہ بھی اس کا بھی تاثر، یہ اس کا امر کا بھی شاید تعین ہونا ابھی باقی ہے کہ خواجہ آصف کیا جو 1994 95 بلکہ 1999 میں انہوں نے تقریر کی تھی، بڑی دھواں دار قسم کی تقریر تھی اور فوج کو بہت انہوں نے گالیاں دی تھی. قومی اسمبلی میں وہ تقریر تھی. کیا وہ اس وقت صحیح کہہ رہے تھے یا آج کل صحیح کہہ رہے ہیں کہ کام ہر کام میں وہ بڑی مدح سرائی کر رہے ہیں، بڑی تعریفیں کر رہے ہیں؟ ساتھ ہی ساتھ جو شخص اب حکومت اقتدار سے باہر چلا گیا یعنی جنرل باجوہ، اس کے حوالے سے ہر قسم کی باتیں کر رہے ہیں. تو یہ میرا خیال ہے بحیثیت مجموعی پاکستان کے لیے، پاکستان کی فوج کے لیے اچھا. اچھا، انہوں نے ایک بات کہی تھی رانا ثناء اللہ نے کہ یہ ایک ایسی کمانڈ ہے جس کے کہنے کے اوپر، جس کے ایک اشارے پر ہمارے بچے جو ہے وہ ملک پر اپنی جانیں قربان کر دیتے ہیں اور خون دے دیتے ہیں ملک کے لیے. تو ہم اسے ایسے کنٹروورشل نہ بنائیں. اب مسئلہ پتہ ہے کیا ہے سر؟ یہاں پہ ہم نہیں بنا رہے، یہ خود بنا رہے ہیں. کس طرح؟ خواجہ آصف سے کبھی کسی نے بلا کر پوچھا کہ بھائی جان، کسی نے شٹ اپ کال دی کہ یہ جو تم باتیں کر رہے ہو اس کی کیا سورس کیا ہے، کس طرح سے تم باتیں کر رہے ہو؟ ایون کہ ان کی پارٹی کے اندر کسی نے پبلکلی آ کر نہیں کہا کہ خواجہ آصف صاحب آپ اپنی جو ہے زبان کو لگام دیں اور ایسی باتیں مت کریں. ایسا کچھ نہیں ہوا. ہاں، ملک احمد خان کس کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں؟ جنرل باجوہ کو. رانا ثناء اللہ کیا کہہ رہے ہیں؟ ان کو تو مجھے لگتا ہے کہ شاید اپنی کوئی پرابلم ہوگی. انہوں نے ہاتھ پکڑے کہا تھا نا کہ آپ نے میرے پہ کیس بنوایا منشیات کا، اور پھر وہاں پہ لوگوں نے رفع دفع. ایسا لگ رہا ہے کہ ہر بندہ اپنی جنگ لڑ رہا ہے.
چونکہ جہاں تک خواجہ آصف کی سر بات ہے، نون لیگ کیا سوچ رہی ہے کیا نہیں، لیکن ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے، کبھی کسی نے ان سے یہ سوال کیا کہ یار تم تو عمران خان کو کہتے تھے یار یہ بہت برا انسان ہے، جنرل باجوہ اور جنرل فیض گٹھ جوڑ، اصل تو فیض، اب تو سر لکھ دیا گیا ہے کہ فیض یاب کون ہوا، باؤجی ہوئے، ان کو علاج معالجے کی سہولتیں جنرل باجوہ کے کہنے پہ جنرل فیض مہیا کرتے رہے. اور پھر اب یہ جس طرح سے ڈرائنگ رومز کی بات ہے، ان کو کوئی ریپریمانڈ نہیں کر سکتا، نہ پوچھ سکتا ہے. تو آئین شکن کون ہوا؟ یہ لوگ ہوئے جو آپ کے ڈرائنگ روم میں بیٹھ کر ملک کی سب سے بڑی سیٹ کا فیصلہ کرتے ہیں، کس کو کیا پسند ہے. سر حل کیا ہے؟ قانون میں واضح کر دیا جائے کہ جو سینئر موسٹ ہوگا وہی آرمی چیف بنے گا اور دیٹس اٹ. چونکہ اب تو سننے میں آ رہا ہے کہ وہ اس کو بھی ریورس کرنے لگے ہیں، جو چیف جسٹس والا معاملہ تھا وہاں پر بھی کوئی تبدیلی کرنا چاہتے ہیں. یہ ہم جن معاشروں میں آپ جہاں رہ رہے ہیں اس وقت، میں جہاں بچوں کے پاس آیا ہوا ہوں، کتنی اچھی بات ہے کہ یہاں آپ کو 10 سال پہلے سے معلوم ہوتا ہے کہ فلاں تاریخ کو الیکشن ہوگا، فلاں تاریخ کو وزیر اعظم یا صدر اپنے عہدے کا حلف اٹھائے گا. وہ الگ بات ہے کہ قبل از وقت انتخابات کا اعلان کر دیا جائے. جرمنی کو آپ دیکھ لیں، ہر 4 سال کے بعد ایک ستمبر کے آخری اتوار کے روز وہاں پہ انتخابات ہوتے ہیں، اور پھر ایک ہفتے کے بعد وزیر اعظم کو. ایک اور بھی یہاں پہ برطانوی وزیر اعظم کو جب محسوس ہوا نا کہ سپورٹ نہیں ہے، اس نے کہا الیکشن کروا لو. ٹریسا مے کے ساتھ بھی یہی ہوا، انہوں نے کہا سپورٹ نہیں ہے، بغاوت ہوگی، الیکشن کروائیں، عوام کے پاس جائیں گے ہم. تو اس میں بہت ہماری بدقسمتی ہے کہ یہاں پہ آپ ہر روز ایک چیمے گوئیاں اسپیکولیشن اس میں لگے ہوئے ہیں، اور ہمیں اب لوگوں کو، عام لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی کہ اصل میں آئین شکن کون تھا، قانون شکن کون تھا. ہر ایک اپنی اپنی جان بچانے کی کوشش کر رہا ہے. یعنی رانا ثناء اللہ نے کیا کبھی اس میجر جنرل کا نام لیا جو کہ ان کی گرفتاری کے وقت اینٹی نارکوٹکس فورس کا انچارج تھا؟ آج تک اس کا نام انہوں نے نہیں لیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں اس وقت جو حالات کی خرابی ہے، اس میں سب سے بڑی وجہ اس کی ہمارے تمام جو بڑے لوگ ہیں، چاہے وہ یونیفارم میں یونیفارم کے بغیر ہیں، سیاستدان ہیں یا جرنیل ہیں، ان کی منافقت ہے. یعنی دیکھیے نا، جنرل باجوہ کے کہنے پہ ہم نے باہر آ کے یہ کہا، انہوں نے چونکہ تاثر یہ دیا کہ میں کبھی ایکسٹینشن نہیں لوں گا، بلکہ ان کے الفاظ تھے، شاید ہم نے پہلے بھی اس کا ذکر کیا ہو، کہ میں نے ان سے کہا کہ جنٹلمین ود می دی ایرا آف ایکسٹینشن از اوور. میں کسی ایکسٹینشن خود بھی نہیں لوں گا اور نہ ہی کسی کو ایکسٹینشن دوں گا. لیکن آپ نے دیکھا کہ نومبر 2022 میں انہوں نے کیا کیا. یعنی اپنے ریٹائرمنٹ سے 2 ہفتے پہلے امریکہ چلے گئے، ایک ہفتہ وہاں پہ ٹھہرے رہے، اس امید میں کہ اگر امریکہ گرین سگنل دے دے تو وہ مزید سال 2 سال ٹھہر. ملاقاتوں کی بھی کوشش کی انہوں نے وہاں پہ، وہ خیر بڑی ہوئی نہیں. ملاقاتوں کی کوشش کی اور پھر ان کو مجبور کیا گیا عملاً. میں سمجھتا ہوں ان کو مجبور کیا گیا کہ آپ باقاعدہ اعلان کریں کہ میں ریٹائرمنٹ لے رہا ہوں. اور انہوں نے پھر ہمارے سفیر صاحب جو وہاں تھے، انہوں نے 1-2 اخبار کے لوگوں کو بلایا، اور وہ سٹوری پھر ڈان اخبار میں صبح 4-5 بجے لگی، جس میں کہا کہ جنرل باجوہ ہیز فائنلی ڈیسائیڈڈ ٹو اینڈ ہز ٹینیور، ٹو ریٹائر. اس کے بعد وہ جب یہ خبر لگ گئی تو پھر اس وہاں کے وزیر دفاع نے، سیکریٹری ڈیفنس نے ان کو کہا کہ ہاں جی ہم آپ کے ساتھ ملاقات کر سکتے ہیں، ایک فوٹو آپ کے لیے. انہوں نے پھر ملاقات کر لی. تو یہ جو ہے نا، یہ منافقت، صرف سیلف سینٹرڈ قسم کی آپ کی اپروچ، جس میں ملک کا مفاد آپ کو نہیں ہے بلکہ آپ اپنے مفاد کو دیکھ رہے ہیں. جیسے جنرل مشرف نے مثال کو دبئی کے حکمرانوں سے ایک محل کا تحفہ قبول کر لیا. یعنی آپ غور کیجئے، توجہ، کہ بھئی ایک بندہ 9-10 سال تک حکمران رہا، آرمی چیف بھی رہا، بھئی آپ کو کیا ضرورت ہے کہ آپ کے پاس پیسے کی کمی تھی جو آپ کسی سے آپ نے یہ تحفہ قبول کر لیا؟ نواز شریف، ان کے گھرانے نے بھی یہی کیا جب سرور پیلس وہ پہنچ گئے. تو بحیثیت مجموعی جو اس معاشرے کی منافقت ہے، اور وہ منافقت ہماری جو ہائرارکی ہے، ہماری جو حالت ہے جس کو کہتے ہیں اشرافیہ، حکمران اشرافیہ، اس میں اگر بہت زیادہ ہے تو اس کی وجہ سے پاکستان میں میں سمجھتا ہوں کہ بہت بگاڑ آیا ہے. اب معلوم نہیں ہے کیسے دور ہوگا.
अच्छा, मैं एक बहुत ही इम्पोर्टेंट इस जो सिचुएशन बनी हुई है वो मिलिट्री कोर्ट वाली है। आपको सर ये केस जाता हुआ मिलिट्री कोर्ट नजर आ रहा है खान साहब का? क्योंकि आज अलीमा खान ने जो बात कही वो बड़ी इंपॉर्टेंट थी कि इनकी जान को भी खतरा है। जब एक असैसिनेशन अटेम्प्ट हो चुकी है जिसका मजाक उड़ाते रहे, फिर इससे पहले भी कुछ पेट्रोल जो हंगामी लैंडिंग्स हुई हैं बहुत दफ़ा, तो ये कहीं ना कहीं था कि इमरान खान की जान को खतरा है। लेकिन आज उन्होंने कैटेगोरिकली कह दिया है चीफ जस्टिस के ऊपर भी कि इन्होंने जिस पार्टी को खत्म किया ये भी प्लान का हिस्सा था और अब इमरान खान को भी रास्ते से हटाना चाहते हैं। मिलिट्री कोर्ट में लोग कह रहे हैं कि केस चला जाएगा, किसी को पता भी नहीं चलेगा। तो डू यू रियली बिलीव कि इट इज सो इजी? मिलिट्री कोर्ट आएगी, इमरान खान को अंदर करेगी एंड द पीपल ऑफ पाकिस्तान ऑब्वियसली विल बी मेयर स्पेक्टेटर्स, वो देखते रहेंगे, कुछ नहीं होगा? आप भी बड़े भोले हैं इरफान। अच्छा। तो इसलिए कि इस वक्त इमरान खान किसकी कस्टडी में है, हम्म। इमरान खान के खिलाफ केसेस किसने बनाए हैं? हम्म। क्या जो डिस्ट्रिक्ट और सेशन जज हैं या किसी एसएचओ की ये हिम्मत हो सकती है कि एक साबिक वजीर आजम के खिलाफ, जो कि न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पाकिस्तान से बाहर भी बहुत मकबूल शख्सियत है, कि उसके खिलाफ केसेस बना ले, इद्दत का केस बना ले, तोशाखाना के केस बना ले? तो इस पे तो मेरे ख्याल में कोई बहस की ज़रूरत नहीं है। जब तक हमारे बादशाह गर जो हैं वो चाहेंगे तो इमरान खान अंदर है, भले वो अडियाला जेल में रहें, भले वो किसी फौज के किसी। सालसी का मतलब कहीं पे भी ये अब देर हो गई है, सालसी वाली बात अब हमें मेरा ख्याल है ये चैप्टर ही फाड़ देना चाहिए। मुश्किल होगा, अब सालसी नहीं होगी और या कुछ भी हो सकता है हो सकता है अंदरूनी खाना कुछ चल रहा हो, अल्लाह करे कुछ चल रहा हो, इसलिए कि इन लोगों को मुल्क के लिए। बहरहाल ये सोचना कि हम आप सब, हमारी बड़ी शदीद ख्वाहिश है, हम यहाँ पे गैर मुल्कियों से, गैर मुल्क में आबाद जो पाकिस्तानी हैं उनकी गालिब अक्सरियत बड़ी शदीद ख्वाहिश रखती है कि पाकिस्तान भी इंडोनेशिया, मलेशिया, भारत की तरह तरक्की करे और वहाँ भी हालात कुछ बेहतर हों। तो वो तो सिर्फ उसी सूरत में हो सकते बिल्कुल हैं ठीक है। जब सियासी इस्तेहकाम आए। सियासी इस्तेहकाम का मतलब है सबको कबूल करें आप। लास्ट क्वेश्चन, ये काजी साहब सर एक्सटेंशन आपको मिलती हुई नजर आ रही है या मुश्किल होगा? चूंकि सेनेट में भी तो आपको 2/3 एक्स्ट्रा चाहिए ना। अगर यहाँ से चूंकि दरखास्त चली है, इलेक्शन कमीशन इनकी दरखास्तों पे अपने उन्होंने इजलास भी बुला लिया कि नशिस्तें हमें दी जाएं, तरमीम हो गई है। तो देखिए, कोशिश तो गालिबन उनकी बड़ी है, लेकिन मेरा अपना ये ख्याल है, अ, अगर ज़रा सी भी कॉमन सेंस हो हुक्मरान इत्तेहाद में, तो वो कभी भी किसी ऐसे शख्स को गोद नहीं लेंगे, गोद में लेके नहीं चलना चाहेंगे जो कि डिस्क्रेडिट हो चुका है। यानी काज़ी फ़ैज़ीसा साहब इस वक़्त तक बहुत डिस्क्रेडिट हो चुके हैं मुतनाज़ फ़ैसलों की वजह से। अभी तक वो मुतनाज़ फ़ैसले करते रहे, जैसे वो मख़सूस नशिस्तों का केस था पीटीआई की, उसमें अक्सरियती फ़ैसला भी आया नहीं है और अक़लियती फ़ैसला जो है वो पहले ही सामने आ गया है। तो इस तरह मुझे तो लगता है कि वो अभी भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग की खिदमत में मसरूफ़ हैं और बहुत ही बेवकूफ़ जमात होगी या लोग होंगे जो ऐसे शख्स को साथ लेके चलने में आफियत समझें, जो कि अदालत में भी खासी हद तक तन्हा हो चुका है और बाहर बदनाम भी बहुत हो चुका है। बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। व्यूअर्स, ये हमारी आज की नशिस्त थी। अपने कमेंट जरूर भेजिएगा। अगली वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने